حضور ہے ہاں پھر سوتا شافیے محشر حضور ہے چراغے گولا بھی پی سید نصیر الدین نصیر چاہ سا ہے آپ ایویں نہیں لکھیا کہ دونوں عالم میں ہے دن رات اجالا تیرا چھپ انوکھی ہے تیری حسن نرالا تیرا اور قبر میں آ کے نکیرین پلٹ جائیں گے قبر میں آ کے نکیرین پلٹ جائیں گے کیوں ان کو مل جائے گا جس وقت حوالہ تیرا اے میں نہیں لکھیا شاعر آکھنا توجہ نال کہ ڈرتا ہوں عمر بھر کے گناہوں کو دیکھ کر سوتا ہوں شافیے محشر حضور ہے ہاں پھر سوتا ہوں شافیے محشر حضور ہے اور تاریکیاں وہاں سے گزرتی نہیں کبھی تاریکیاں وہاں سے گزرتی نہیں کبھی کہاں سے جس خوش نصیب دل میں منور حضور ہے جس خوش نصیب دل میں منور حضور ہے اور ہمارا ایمان ہے الحمدللہ کہ اولا ما خلق اللہ نوری سرکار کی ذات پہ ہمارا ایمان ہے الحمدللہ اس قبر میں بھی جانا ہے آپ اس وقت بھی نور تھے جب آدم علیہ السلام پانی اور مٹی کے درمیان الحمدللہ ہمارا ایمان ہے آپ نور تھے شاعر کیا کہتا ہے سنیے گا کہ ان کے سبب ملی زمانے سبب ملی ہے زمانے کو روشنی تو روزے ازل سے
نور کا بہ کر حضور ہے کرتا ہوں اس نعت کا آخری شعر اس مقصد کے لیے میں نے یہ اس وجہ سے آج یہاں پر نعت کا انتخاب کیا اور پڑھتا بھی رہتا ہوں وہ کیا ہے نعرہ رسالت بلند آواز سے نعرہ رسالت نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت شعر دیکھیے گا کہ دنیا حضور ہیں دنیا میں آخری پیغمبر حضور